سيدة زميرة رضي الله تعالى عنها مكة المكرمة کی نوجوان خوبصورت محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ لیا، امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا اور خدا پر ایمان لائی، مکہ مکرمہ کے کافر بڑے بڑے سردار کہنے لگے ضمیرہ کلمے کا تو انکار کر دے ہم تجھے چھوڑ دیں گے۔ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ختم نبوت کا انکار کر دے ہم تجھے چھوڑ دیں گے۔ حضرت ضمیرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگی او مکہ کے سرداروں، او مکہ کے کافروں، یہ کلمہ میں نے زبان سے نہیں پڑھا، یہ کلمہ میرے دل و دماغ میں بسا ہوا ہے، یہ کلمہ میرے خون کے قطرے قطرے میں بسا ہوا ہے، تم سارے مل کر اس کلمے کو نہیں نکال سکتے۔ کہنے لگے ضمیرہ ہم تیری آنکھیں نکال لیں گے۔ کہنے لگی مجھے کوئی پرواہ نہیں، میں اسلام کے لیے اپنی جان بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت ضمیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مکہ کے سرداروں نے، مکہ کے کافروں نے آنکھیں نکال لی۔ پچھلی رات گزری، حضرت ضمیرہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پروردگار عالم نے دوسری آنکھیں لگا دی۔ مکہ مکرمہ کے کافر، مکہ مکرمہ کے سردار حیران ہو گئے یہ کیا ہوا، فرمانے لگے اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل۔ پروردگار عالم وہی ہے، وہی رب العالمین ہے، وہی کارساز ہے، وہی سب کے کام بنانے والا ہے۔ جس نے ماں کے پیٹ میں آنکھیں لگائی وہ دوبارہ آنکھیں لگانے پر قادر ہے۔ پروردگار عالم نے سیدہ ضمیرہ کو دوبارہ